আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতু। আলহামদুলিল্লাহি ওয়াহদাহ ওয়াসসালাতু ওয়াসসালামু আলা মান লা নাবিয়্যা বা'দা, আম্মা বা'দ, ফা'উযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম, বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। ইন্নামা আমওয়ালুকুম ওয়া আওলাদুকুম ফিতনা। ওয়া ক্বালা ফী মাউযিন আখার, ইয়া আইয়ুহাল্লাযীনা আমানু ইন্না মিন আযওয়াজিকুম ওয়া আওলাদিকুম আদুওয়ান লাকুম ফাহযারুহুম। নাজরীনে গিরামি, পিছলি নশিস্ত মে হামনে আপকে সামনে یہ بات رکھی تھی کہ اولاد اگر والدین کے لیے رحمت کے بجائے زحمت بنتی ہے و اولاد والدین کی نافرمانی کرتی ہے تو اس کے جو اسباب ہیں ان میں ایک اہم سبب ہے کہ بچوں کی صحیح تربیت نہ ہو، بچوں کی صحیح تربیت کا اہتمام نہ کر پائیں، اس کی وجہ سے ایسے مسائل ہم کو دیکھنے میں ملتے ہیں۔ تو ہم آپ کے سامنے بات کر رہے تھے تربیت کے حوالے سے، اور بہت ساری باتیں کچھ رہ گئی تھیں، ہم آپ کے سامنے وہ پیش کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو ہم نے آپ کے سامنے پچھلی نشست میں جو بات رکھی تھی وہ یہ کہ جب بچہ چھوٹا ہو، دو سال تین سال کا ہو، جب وہ کوئی غلطی کرے، کوئی کمی ہو، کوتاہی ہو، تو فوراً ہم اسے ٹوکیں، اس کی اصلاح کرنے کی کوشش کریں۔ جیسے کہ میں نے آپ کے سامنے مثال پیش کی تھی عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کہ یہ دسترخوان پر بیٹھ کر ایک پلیٹ میں کھانا کھا رہے تھے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو روکا۔ جب ان کا ہاتھ برتن کے چاروں طرف گھوم رہا تھا تو انہیں تنبیہ کی، فوراً ٹوکا، کہا کہ نہیں عمر بن ابی سلمہ، ایسا مت کرو، جب کھانا کھاؤ تو بسم اللہ پڑھ کر کھانا کھاؤ، جو قریب میں ہو کھانا وہیں سے کھانا کھانا چاہیے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تربیت کی سمجھایا۔ معلوم یہ ہوتا ہے کہ بچہ جب چھوٹا ہو تو چھوٹا سمجھ کر، ننا سمجھ کر، معصوم سمجھ کر نظر انداز نہیں کرنا، جب غلطی کرے فوراً ٹوکنا، اور بڑے پیار سے، محبت سے، شفقت سے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ یہی تھا بھائی، بہت پیار سے آپ سمجھاتے تھے۔ دیکھیے، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 10 سال تک رہے، 10 سال خدمت کیے، لیکن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 سالہ زندگی میں کبھی بھی مجھ سے یہ نہیں کہا، انس تم نے یہ کیوں کیا، یہ کیوں نہیں کیا۔ یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ رحم دل تھے، محبت سے پیش آتے تھے۔ اچھا، ہم بات کر رہے ہیں کہ بچہ جب چھوٹا ہو تو چھوٹا سمجھ کے نظر انداز نہیں کرنا، بلکہ پیار محبت سے اس کی تربیت کرنا۔ ہم نے عمر بن نبی سلمہ کی مثال دی آپ کو۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ لے کر راستے سے گزر رہے تھے۔ راستے میں دیکھا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوئی چیز پڑی ہوئی ہے، کھجور کا کوئی ٹکڑا تھا یا کوئی چیز تھی۔ عام طور پر چھوٹے بچوں کی عادت ہوتی ہے، کھانے پینے کی کوئی چیز اگر کہیں دیکھ لیا، اٹھایا، منہ میں ڈال لیا، ہوتا ہے عام طور پر۔ تو حسن بچے تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے بھی دیکھا راستے میں کوئی چیز پڑی ہوئی تھی، کھجور وغیرہ پڑی ہوئی تھی، اسے اٹھایا، منہ میں ڈال لیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ دیکھا تو کہا قیخن قیخن، تھوک دو، تھوک دو انس، حسن کیا کر رہے ہو، تھوک دو۔ اس کے بعد کیا کہتے ہیں، اے حسن، اما علمت ان لا ناکل الصدقہ، کیا تمہیں نہیں معلوم کہ ہم لوگ صدقہ نہیں کھاتے ہیں؟ پتہ یہ چلا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کوئی کمی دیکھتے، بچوں میں کوئی غلطی دیکھتے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوراً روکتے، فوراً ٹوکتے، تاکہ بچے کی صحیح تربیت ہو، اس کی بچپن میں اصلاح ہو جائے۔ ایک بار جب اس کی اصلاح ہو جائے گی تو آگے وہ غلطی نہیں دہرائے گا، وہ سارے غلط کام نہیں کرے گا۔ اور ہم لوگوں کو چاہیے کہ اپنے معصوم بچوں کو ان کی ننی ننی زبان سے کلمے ادا کروائیں، قرآن کی صورتیں انہیں حفظ کروائیں، کچھ آیتیں یاد کروائیں، دعائیں یاد کروائیں۔ ہم اور آپ جب کبھی گاڑی میں سفر کر رہے ہوں، ٹرین میں سفر کر رہے ہوں، اور جب کسی پہاڑ پر چڑھیں، اونچائی پر جا رہے ہوں، تو اپنے بچوں کو کہیں کہ بیٹا جب ہم اونچائی پر جاتے ہیں تو ہم کو اللہ اکبر کہنا چاہیے، اور جب آپ کی گاڑی ڈاؤن میں جائے تو آپ کہیں کہ بیٹے دیکھو جب ہماری گاڑی نیچے جائے تو سبحان اللہ کہنا چاہیے۔ اس بات کو یاد رکھو، جب آپ کی گاڑی اوپر جائے اور آپ تربیت دو کہ اللہ اکبر کہنا چاہیے،
اور گاڑی جب نیچے جائے آپ تربیت دو کہ سبحان اللہ کہنا چاہیے, تو اللہ کی قسم ہے یاد رکھنا آپ ایک سے دو بار کہو گے, تیسری مرتبہ جب اونچائی آئے گی پہاڑ آئے گا تو بچہ خود اللہ اکبر کہے گا, اور جب آپ کی گاڑی نیچے جائے گی بچہ خود سبحان اللہ کہے گا. بس شرط یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کا خیال کریں, انہیں چھوٹی سی چھوٹی چیزوں کو بتانے کی کوشش کریں. جب بچوں کو دینی تربیت ہوگی, اسلامی تربیت ہوگی, تو انشاءاللہ بڑے ہونے کے بعد وہ بچے ماں باپ کو سمجھیں گے, ان کا احترام کریں گے. آج دیکھیے کتنے سارے فتنے ہیں, کتنے سارے مسائل ہیں, ماں باپ روتے ہیں, پریشان ہوتے ہیں, لیکن اللہ سوائے رونے اور آنسو بہانے کے کچھ حاصل نہیں ہوتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کا معاملہ جانتے ہیں آپ کیسا تھا؟ اپنے بچوں کو وہ قرآن کی آیتیں یاد کرایا کرتے تھے, قرآن کی صورتیں حفظ کرایا کرتے تھے, دعائیں یاد کرایا کرتے تھے. یہی وجہ ہے کہ جب عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو 6-7 سال کے بچے تھے, ان کے گاؤں میں علاقے میں جب امامت کا مسئلہ آیا کہ نماز کون پڑھائے گا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سامنے آیا کہ جو قرآن سب سے زیادہ یاد کیا ہوگا, قرآن کا علم جس کو سب سے زیادہ ہوگا وہ امام بنے گا. تو عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ پورے قبیلے کا سروے کیا گیا تو سب سے زیادہ قرآن جس کو یاد تھا وہ میں تھا, یعنی عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سب سے زیادہ قرآن یاد تھا, تو انہی کو امام بنا دیا گیا. آپ اندازہ لگاؤ, غور کرو کہ صحابہ نے کیسی تربیت کی تھی, صحابہ نے اپنے بچوں کو کیسا آگے بڑھایا تھا سبحان اللہ, کہ پورے قبیلے میں سب سے زیادہ قرآن کسی کو یاد تھا تو ایک عمر بن ابی سلمہ کو یاد تھا جو 6-7 سال کے بچے تھے اور امامت کرا رہے تھے. آج ہمارا کیا حال ہے؟ ہمارے آج چھوٹے بچوں کو گانے یاد ہوتے ہیں, گانے یاد ہوتے ہیں, فلمی ایکٹروں کے نام یاد ہوتے ہیں, لیکن اعوذ باللہ انہیں اللہ کا کلام یاد نہیں ہوتا, قرآن کی صورتیں یاد نہیں ہوتی, دعائیں یاد نہیں ہوتی. کیوں؟ اس لیے کہ ہم خود فلموں میں ڈوبے ہوئے ہیں, ہم خوب دنیا کے مسائل میں ایسے لگے ہوئے ہیں کہ ہمیں اپنے بچوں کی تربیت کا خیال ہی نہیں رہ گیا, انہیں کچھ نہ سکھاتے ہیں نہ یاد کراتے ہیں. تو بہرحال ہونا چاہیے, صحابہ اکرام کے اندر یہ جذبہ تھا, یہ تعلیم تھی. اب دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کی ایک مثال میں دیتا ہوں آپ کو, کہ جو کام بڑے بڑوں سے نہیں ہو پاتا ہے وہ کام بچوں کی تربیت کرنے کے بعد بچے کرتے ہیں. کیا ہے دیکھو, انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر آپ نے سنا کہ یہ وہ انس ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتے تھے, دن بھر رہتے تھے, شام کے وقت گھر پہنچتے تھے. ایک دن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے گھر پہنچتے ہیں تو گھر پہنچنے میں تھوڑی تاخیر ہو جاتی ہے. ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماں جو تھی انس سے پوچھتی ہیں, بیٹا تم کہاں تھے ابھی تک, دیر ہو گئی تاخیر سے پہنچے. اسے معلوم ہوتا ہے کہ والدین کو چاہیے کہ اگر بچے تاخیر سے گھر آ رہے ہیں, کہاں رہتے ہیں, کیا کرتے ہیں, ماں باپ کو نظر رکھنی چاہیے, ماں باپ کو اس بارے میں سوچنا چاہیے. تو بہرحال انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ماں نے پوچھا بیٹا کہاں رہ گئے, تو بیٹے نے کہا, انس نے کہا, امی جان آج اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کسی کام سے بھیج دیا تھا اور اس کام کو کرتے کرتے تھوڑی تاخیر ہو گئی تھی, اس لیے میں تاخیر سے پہنچا, دیر ہو گئی. ماں نے پوچھا, پھر سوال کیا, اچھا یہ بتاؤ بیٹا کیا کام تھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں کس کام سے بھیجا تھا؟ انس کہتے ہیں انہا سرن, یہ میں بتانا چاہ رہا ہوں آپ لوگوں کو, انہا سرن, کہتے ہیں امی جان وہ جو کام تھا جس کام سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بھیجا تھا وہ ایک راز تھا, وہ ایک راز ہے, وہ میں آپ کو بھی نہیں بتاؤں گا. وہ صرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی کام تھا, وہ راز تھا, وہ کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے, میں آپ کو بھی نہیں بتاؤں گا. آپ سوچو تو صحیح, غور تو کرو ناظرین, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انس کو اپنے کام سے بھیجتے ہیں اور وہ کام کیا ہے انس کو معلوم ہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انس کو کیسی تربیت دی ہوگی, کیسا سمجھایا ہوگا, اللہ اکبر کیسے ان کے دل و دماغ میں بات بٹھائی ہوگی کہ راز کو راز رہنے دیا جائے, اس کو فاش نہ کیا جائے. انس جو معصوم ابھی ہیں, چھوٹے بچے ہیں, وہ راز کی حفاظت کر رہے ہیں, اپنی ماں سے بھی اس کو بتاتے نہیں ہیں, تو اندازہ لگاؤ ماں سے بھی نہیں بتا رہے ہیں. یہ راز کی حفاظت, یہ تربیت کہاں سے ملی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملی. راز کی حفاظت کا کام جو بڑے بڑوں سے نہیں ہوتا ہے, ایک مجلس میں کوئی بات ہوتی ہے راز کی بات, دوسرے دن مارکیٹ میں آ جاتی ہے, بازار میں آ جاتی ہے,
बड़े बड़ों से जो काम नहीं होता वो काम एक बच्चे ने करके दिखाया। किस वजह से? तरबियत की वजह से। तरबियत किसने की? अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की। तो अगर हम भी तरबियत करेंगे तो इंशाअल्लाह हमारे बच्चे भी वैसे ही बनेंगे। लेकिन मसला यहाँ वही होता है कि हमारे पास उसका कोई ख्याल नहीं, एहसास नहीं, और फिर जब ज़िंदगी में कभी बदनामी का सामना करना पड़ता है, ठोकर लगती है बच्चों की तरफ से, तो उस वक्त हाय हाय रोना पीटना कि मेरे बेटे ने ऐसा किया, मेरे बच्चे ने ऐसा किया, तो उससे कोई फ़ायदा हासिल होने वाला नहीं है। हाँ, माँ बाप अगर दीनदार हैं, नेक हैं और अपनी बच्चों की तरबियत का भी ख्याल करते हैं, लेकिन उसके बावजूद अगर वो भटकता है, उसके मुकद्दर में कुछ और लिखा है, तो वो अलग बात है। लेकिन याद रखो, माँ बाप को चाहिए कि अपने बच्चों की तरबियत की फ़िक्र करें, क्योंकि बच्चों की अगर तरबियत होगी तो वही आपका अच्छा साथ देंगे। लेकिन उसके बावजूद भी बच्चे बिगड़ते हैं। अभी मिसाल के तौर पर देखो, बच्चे अगर दीनदार नहीं हैं, बेदीन हैं, तो जानते हैं क्या मसला है? ये मैं आपको समझाता हूँ। नूह अलैहिस्सलाम अपने बेटे को समझा रहे हैं, बता रहे हैं कि कश्ती पे सवार हो जाओ, या बुनैयर कब माना है, मेरे बेटे कश्ती में सवार हो जाओ। बेटा कहता है नहीं, मैं पहाड़ की चोटी पर पहुंच जाऊंगा, वहां पानी नहीं पहुंचेगा। कहा नूह अलैहिस्सलाम ने, ला आसिमा लियाउम, आज बेटे ये अल्लाह का अज़ाब है, कोई बचने वाला नहीं है। लेकिन नहीं माना बेटे ने। बाप बेटे में गुफ्तगू जो जारी थी, फौरन एक लहर आई और बेटा नजरों के सामने गायब हो गया, डूब गया। नूह अलैहिस्सलाम परेशान हो गए, कहने लगे ऐ अल्लाह, मेरा बेटा, तेरा वादा था मेरे बेटे को बचाने का। उस वक्त अल्लाह ताला ने क्या कहा? या नूह इन्नहु लैसा मिन अहलिक, तुम्हारे खानदान का नहीं है वो। इन्नहु अमलुन गैरु सालेह, उसका अमल दुरुस्त नहीं है, ठीक नहीं है। क्या मतलब? मतलब ये हुआ कि अगर बाप दीनदार है, बेटा बेदीन है, तो बेटा बेटा कहलाने का हकदार नहीं। बाप नमाजी है, बेटा बेनमाजी है, तो बेटा बेटा नहीं है, आस्तीन का सांप है वो। आप दीनदार हो, बेटा बेदीन है, आप जन्नत के रास्ते पे, बेटा जहन्नम के रास्ते पर है। तो याद रखो, वो बेटा हकीकी मानों में तुम्हारा बेटा नहीं है। खानदान का नसबी रिश्ता तो हो सकता है, लेकिन सही मानों में जो बेटा होना चाहिए वो बेटा नहीं है। इसीलिए क्या कहा अल्लाह ने, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्न मिन अज़्वाजिकुम व औलादिकुम अदुवल लकुम फहज़रूहुम, कि ऐ मोमिनो, ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, सुनो क्या है, इन मिन अज़्वाजिकुम व औलादिकुम, तुम में की बास बीवियाँ, तुम में के बास बच्चे दुश्मन हैं तुम्हारे, फहज़रूहुम, उनसे बचो। क्या कहा है? कुरान की आयत है भाई, ये अल्लाह का कलाम है, ये अल्लाह का फरमान है, ये कि तुम में से कुछ लोगों की बीवियां तुम्हारी दुश्मन हैं, तुम में से कुछ लोगों के औलाद बच्चे तुम्हारे दुश्मन हैं, उनसे बचो। इस आयत का पस मंज़र क्या है? ऐसे मौके पर यह आयत नाजिल हो गई कि तुम में की बास बीवियां तुम्हारी दुश्मन है, बास बच्चे दुश्मन है। क्यों? इसलिए कि तुमको दीन से रोक रहे हैं। याद रखो, जो बीवी अपने शोहर को दीन से रोके, जो बीवी अपने शोहर को नमाज से रोके, जो बीवी अपने शोहर को इस्लाम पर चलने से रोके, वो बीवी बीवी नहीं, तुम्हारी दुश्मन है। और इसी तरीके से अगर तुम्हारे बच्चे तुम्हें दीन से रोकते हैं, तुम्हारे बच्चे तुम्हारे लिए सबब बनते हैं बेदीन बनने का, तुम्हारे बच्चे सबब बनते हैं तुम्हारे लिए बेनमाजी बनने का, तो याद रखना ये बच्चे तुम्हारे बच्चे नहीं, तुम्हारे दुश्मन हैं। किसने कहा ये? अल्लाह ने कहा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्न मिन अज़्वाजिकुम व औलादिकुम अदुवल लकुम फहज़रूहुम। तो नाज़रीन गिरामी, हम सबको इस सिलसिले में गौर करना है, सोचना है कि बच्चे हमारे कैसे होने चाहिए। अगर हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे बड़े होकर के हमारा ख्याल रखें, हमें अज़ियतों का सामना करना ना पड़े, तकलीफ़ों का सामना करना ना पड़े, तो हमें अपने बच्चों की सही तरबियत का इंतज़ाम करना होगा। याद रखो, हम बात कर रहे हैं किस चीज़ की, कि तकलीफ़ पहुँचती है माँ बाप को बच्चों से, औलाद के ज़रिए अज़ियत पहुँचती है।
تو کیا کیا شکلیں ہوتی ہیں جو بچے اپنے ماں باپ کو اذیت پہنچاتے ہیں؟ ان صورتوں کا تذکرہ ہم نے آپ کے سامنے کیا کہ ماں باپ کے ساتھ بچے کیا کرتے ہیں، ان کے حقوق میں کوتاہی کر بیٹھتے ہیں، انہیں ڈانٹتے ہیں، ان کے حقوق کو پورا نہیں کرتے ہیں، اگر ماں باپ سے کبھی کوئی لغزش ہو جائے تو ناگواری کا اظہار کرتے ہیں، وہ ساری چیزیں ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اور اسی پس منظر میں یہ بات بھی آ گئی کہ یہ سارا معاملہ کیوں ہوتا ہے کہ بچوں کی صحیح تربیت نہیں ہوتی ہے، تو ہم نے اس پر تھوڑی سی بات کی ہے کہ اس کا ہم کو خیال رکھنا چاہیے۔ اب آگے چلتے ہیں ہم لوگ کہ یہاں تو معاملہ کیا تھا، والدین کو اذیت پہنچانے کا معاملہ تھا، اب ہم پلٹتے ہیں موضوع کو۔ اذیت پہنچانے کی جہاں تک بات ہوئی کہ والدین کو اذیت پہنچائی جاتی ہے بچوں کے ذریعے، اب والدین بھی کبھی کبھی بچوں کو اذیت پہنچانے کا سبب بنتے ہیں۔ کون؟ ماں باپ۔ عجیب بات ہے، کون سے ماں باپ ہیں جو اپنے بچوں کو تکلیف دیں گے بھائی؟ ہاں، ماں باپ بھی اپنے بچوں کو تکلیف دیتے ہیں، یعنی سبب بنتے ہیں اذیت دینے کا۔ شریعت نے منع کیا ہے ان ساری چیزوں سے۔ مثال کے طور پر دیکھو، ہر ماں باپ چاہتا ہے کہ اس کا بیٹا ترقی کرے، نام روشن ہو، کمائے، اچھی زندگی ہو، ہر طرح سے خوش رہے، ہر ماں باپ چاہتے ہیں۔ اور والدین جو ہے اپنے بچے کے لیے، اپنے بچے کی خوشی کے لیے ہر چیز کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں، ہوتا کیا ہے، بچوں کو جو تکلیف ہوتی ہے، ایذا جو پہنچتی ہے، اولاد کو ایذا پہنچانے کے سلسلے میں ایک صورت جو ہو سکتی ہے یا پہنچتی ہے وہ کیا ہے جانتے ہیں؟ اگر ایک شخص کے دو، تین، چار بیٹے ہیں، بچے ہیں، بیٹیاں ہیں، چار پانچ بیٹے، چھ بیٹے، بیٹیاں ہیں، تو یہاں پر ایذا پہنچانے کی ایک شکل بنتی ہے۔ کیا بنتی ہے؟ کہ آپ کے چار بیٹے ہیں اور چار بیٹوں میں آپ کسی بیٹے کو اعلیٰ تعلیم دلاتے ہو، کسی بیٹے کے پیچھے آپ بہت پیسہ خرچ کر کے اس کو اچھا علم دیکھتے ہو، ڈاکٹر بناتے ہو، انجینئر بناتے ہو، عالم بناتے ہو، بہت کچھ کرتے ہو، آپ بہت اونچا کام کرتے ہو، لیکن وہی دوسرے بیٹے کے ساتھ نہیں کرتے ہو۔ ہاں، یہ فرق ضرور رہے گا، چاروں کے پیچھے ایک جیسا پیسہ خرچ کر رہے ہو، اب وہ چاروں میں کوئی پڑھنے والا ہے، کوئی پڑھنے والا نہیں ہے، کوئی اپنی محنت سے پڑھ کر کامیاب ہو جاتا ہے، کوئی نہیں پڑھ پاتا ہے، ماحول جیسا ملتا ہے بچے ویسا کرتے ہیں، ہر ایک کے حصے میں نہیں ہوتا، کوئی ہر ایک پڑھ نہیں پاتا ہے، کچھ پڑھتے ہیں، کچھ نہیں پڑھتے ہیں، اور یہ ہو سکتا ہے سب پڑھ لے جائیں، تو وہ الگ چیز ہے۔ لیکن ماں باپ کو چاہیے کہ بچوں کے درمیان انصاف کریں، اگر ایک بچے کو دے رہے ہیں تو سارے بچوں کو دینا چاہیے، ایک بچے کے ساتھ کوئی اچھا کام کر رہے ہیں، کچھ گفٹ کر رہے ہیں، تحفہ دے رہے ہیں، سارے بچوں کو دینا چاہیے، انصاف کرنا چاہیے، ایک کو اگر دیں گے دوسرے کو نہیں دیں گے تکلیف پہنچے گی۔ دیکھو میں آپ کو ایک بات بتاؤں، صحیح مسلم کی حدیث ہے، نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی بیان فرماتے ہیں کہ میری والدہ، میری ماں، مسلسل میرے والد سے کہا کرتی تھی، ایک سال تک مسلسل مطالبہ میری ماں کرتی رہی کہ میرے بیٹے نعمان کو اپنے مال میں سے کچھ دے دو، کچھ ان کے لیے خاص کر دو۔ کس کے لیے؟ میرے بیٹے نعمان کے لیے، اور بھی بیٹے تھے ان کے، لیکن ماں مسلسل مطالبہ کر رہی تھی اپنے شوہر سے کہ میرے بیٹے نعمان کے لیے کچھ آپ کر دو۔ باپ نے کیا کیا؟ بات کو ٹالا، لیکن ایک سال کے بعد باپ نے مطالبہ پورا کر دیا کہ کچھ پیسے اپنے مال میں سے نعمان کے لیے مخصوص کر دیے۔ نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میری ماں نے کہا کہ یہ بات آپ نے جو کہی ہے کہ اپنے بیٹے کے لیے مال خاص کر رہا ہوں، تو یہ بات چلو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے چلتے ہیں، اللہ کے نبی کو گواہ بنا لیتے ہیں کہ آپ نے ایسا کیا ہے، میرے بیٹے کو آپ نے مال مخصوص کر دیا ہے، نعمان کو دے دیا ہے، چلو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گواہ بنا لیتے ہیں۔ تو گئے، نعمان کہتے ہیں کہ میرے والد مجھے لے کر گئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس۔ جب وہاں پہنچتے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی، ایسا ایسا ہے، میرا بیٹا نعمان ہے، میری اہلیہ کے کہنے پر اس میں کچھ مال ہے، میں اس کو دے رہا ہوں، اور میری اہلیہ نے کہا ہے کہ آپ کو گواہ بنا لیا جائے۔ تو وہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، کیا پوچھا؟ یا بشیر لك ولد سوى هذا، کیا سوال کیا؟ اے بشیر، کیا اس نعمان کے علاوہ
تمہارے پاس اور بھی کوئی بچے ہیں، اور بھی لڑکے ہیں، کوئی بچہ ہے اور؟ تو نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میرے والد بشیر نے کہا کہ ہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نعمان کے علاوہ اور بھی بچے میرے پاس ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، جس طرح تم نے نعمان کے لیے ایک مال مخصوص کر دیا ہے دینے کے لیے، کیا تم نے اپنے سارے بچوں کو ایسے ہی اس کے برابر مال دیا ہے؟ اب یہاں پر نعمان کے والد کہتے ہیں اللہ کے نبی، نہیں، میں صرف یہ تحفہ نعمان کو دے رہا ہوں اور بچوں کو تو نہیں دے رہا ہوں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا فرمایا؟ لا اشہد علی جور، کہا تب تم مجھے اس پر گواہ مت بناؤ۔ کیوں؟ اس لیے کہ میں ظلم کے اوپر گواہ نہیں بنتا ہوں۔ کیا مطلب؟ مطلب کیا ہوا؟ کہا اللہ کے نہیں، ظلم پر گواہ نہیں بنتا ہوں۔ یعنی اگر آپ ایک بچے کو دے رہے ہو، دوسرے بچے کو نہیں دے رہے ہو، یہ ظلم ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ظلم ہے۔ اسی لیے صحیح بخاری کی روایت میں آیا ہے، فَاتَّقُوا اللَّهَ وَعَدِلُوا بَيْنَ أَوْلَادِكُمْ، کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے، اپنے بچوں کے درمیان انصاف کرو، اور انصاف کرو، ظلم کرنے سے بچو، اللہ سے ڈرو، ورنہ کل قیامت کے دن اگر تم نے ایک بچے کے ساتھ اچھا سلوک کیا، ایک بچے کو مال دیا، گھر دیا، سب کچھ دیا، دوسرے کو نظر انداز کر دیا، تو کل قیامت کے دن تم پکڑے جاؤ گے۔ اس طرح سے جو ہے والدین اپنے بچوں پر کیا کرتے ہیں؟ ظلم کرتے ہیں، اور یہ چیز اذیت بنتی ہے، بچوں کو تکلیف ہوتی ہے، دکھ پہنچتا ہے، اور یہ والدین اس کے ذمہ دار ہوتے ہیں۔ تو بہرحال ناظرین گرامی، وقت ختم ہو چکا ہے، باتیں اور ہیں، انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ رب ذوالجلال، جو باتیں کہی جا رہی ہیں، سنی جا رہی ہیں، اللہ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ ہماری ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، ہم کو اس لائق بنا دے۔ اہل دنیا میں عزت کے ساتھ رکھنا ہمارا خاتمہ ہو، تو ایمان بالخیر پر ہو۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔